Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام ایک جگہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی قربانیوں اور ان کے مقام و مرتبہ اور اللہ تعالیٰ کے ان پر انعامات کا ذکر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ نے اپنا سارا مال و متاع خدا تعالیٰ کی راہ میں دے دیا اور آپ کمبل پہن لیا تھا مگر اللہ تعالیٰ نے اس پر انہیں کیا دیا تمام عرب کا انہیں بادشاہ بنا دیا اور اسی کے ہاتھ سے اسلام کو نئے سرے سے زندہ کیا اور مرتد عرب کو پھر فتح کر کے دکھا دیا اور وہ کچھ دیا جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا غرض فرماتے ہیں غرض ان لوگوں کا صدق و وفا اور اخلاص و مروت ہر مسلمان کے لیے قابل اسوہ ہے صحابہ کی زندگی ایک ایسی زندگی تھی کہ تمام نبیوں میں سے کسی نبی کی زندگی میں یہ مثال نہیں پائی جاتی فرماتے ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ جب تک انسان اپنی خواہشوں اور اغراض سے الگ ہو کر خدا تعالیٰ کے حضور نہیں آتا وہ کچھ حاصل نہیں کرتا بلکہ اپنا نقصان کرتا ہے لیکن جب وہ تمام نفسانی خواہشات اور اغراض سے الگ ہو جاوے اور خالی ہاتھ اور صافی قالب لے کر خدا تعالیٰ کے حضور جاوے تو خدا اس کو دیتا ہے اور خدا تعالیٰ اس کی دستگیری کرتا ہے مگر شرط یہی ہے کہ انسان مرنے کو تیار ہو جاوے اور اس کی راہ میں ذلت اور موت کو خیر بات کہنے والا بن جاوے فرمایا دیکھو دنیا ایک فانی چیز ہے کوئی مستقل نہیں رہتا اس میں مگر اس کی لذت بھی اسی کو ملتی ہے جو اس کو خدا کے واسطے چھوڑتے ہیں یہی وجہ ہے کہ جو شخص خدا تعالیٰ کا مقرب ہوتا ہے خدا تعالیٰ دنیا میں اس کے لیے قبولیت پھیلا دیتا ہے یہ وہی قبولیت ہے جس کے لیے دنیا دار ہزار کوششیں کرتے ہیں کہ کسی طرح کوئی خطاب مل جاوے یا کسی عزت کی جگہ یا دربار میں کرسی ملے اور کرسی نشینوں میں نام لکھا جاوے غرض تمام دنیاوی عزتیں اسی کو دی جاتی ہیں اور ہر دل میں اسی کی عظمت اور قبولیت دی جاتی ہے جو خدا تعالیٰ کے لیے
سب کچھ چھوڑنے اور کھونے پر آمادہ ہو جاتے ہیں. نہ صرف آمادہ بلکہ چھوڑ دیتے ہیں. غرض یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے واسطے کھونے والوں کو سب کچھ دیا جاتا ہے. اسی جب مجلس میں بیٹھے تھے یہ باتیں فرما رہے تھے, دوسری جگہ ایک اور روایت میں اس کا ذکر, اس کو اس یہ الفاظ بھی ملتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ زمینی گورنمنٹوں کے لیے جو ذرا سا کچھ گنواتا ہے ان کو اجر ملتا ہے. عام دنیا داری میں دیکھو, تم کچھ دیتے ہو ان کی خاطر, کچھ کرتے ہو تو اجر ملتا ہے. جو خدا کے لیے گنوائے, فرمایا تو جو خدا کے لیے گنوائے تو کیا اسے اجر نہ ملے گا؟ فرماتے ہیں اور وہ نہیں مرتے ہیں جب تک وہ اس سے کئی چند نہ پالیں جو انہوں نے خدا تعالیٰ کی راہ میں دیا ہے. خدا تعالیٰ کسی کا قرض اپنے ذمہ نہیں رکھتا, مگر افسوس یہ ہے کہ ان باتوں کو ماننے والے اور ان کی حقیقت پر اطلاع پانے والے بہت کم لوگ ہیں. یہ صدق و وفا اور اخلاص و مروت دکھانے والوں کے نمونے ہمیں اس شان سے نظر آتے ہیں کہ انسان حیران رہ جاتا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت قدسی نے نہ صرف ان کی محبتوں کے رخ بدل دیے, پہلی محبتوں کے رخ کسی اور طرف تھے, پھر اور طرف کر دیے, دنیا سے خدا کی طرف کر دیے, بلکہ ان محبتوں کے پیمانوں کو وہ عروج عطا کر دیا, وہ بلندیاں دے دیں جس کی مثال پہلے دنیا میں نہیں ملتی تھی. حضرت مسیح علیہ السلام نے کس خوبصورتی سے اس عروج اور بلندی کی مثال دی ہے کہ فرمایا کہ ان کی اس معیار محبت اور قربانی کی سابقہ انبیاء کی زندگی میں بھی مثال نہیں پائی جاتی. اور جہاں تک نبیوں کے ماننے والوں کا سوال ہے تو ان کی شان کیا, ان کی حالت تو صحابہ کے مقابلے میں بہت ہی گری ہوئی تھی. یہ صحابہ اپنی تمام نفسانی خواہشات سے پاک تھے, صاف دل ہو کر اور اللہ تعالیٰ کے لیے خالص ہو کر صرف اور صرف خدا تعالیٰ کی رضا چاہنے کے لیے اپنی زندگیاں گزارنے والے تھے. اور جب یہ حالت ہو تو پھر خدا تعالیٰ بھی نوازتا ہے اور بے انتہا نوازتا ہے. اور ہم صحابہ کی زندگی میں یہ باتیں دیکھتے ہیں. بعض صحابہ کے واقعات پیش کرتی ہوں کرتا ہوں کہ کس طرح انہوں نے اپنے نفسوں کو خدا تعالیٰ کے متحد کر لیا تھا. کیا نمونے انہوں نے دکھائے. حضرت عباد بن بشر ایک انصاری صحابی تھے, عین جوانی میں تقریباً 35 سال کی عمر میں ان کو شہادت نصیب ہوئی تھی. ان کی عبادت اور قرآن کریم کی تلاوت کا ایک واقعہ بیان کرتے ہوئے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کے وقت جاگے تو مسجد سے قرآن کریم کی تلاوت کی آواز آ رہی تھی, اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم بہت جلدی جاگا کرتے تھے تہجد کے لیے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا یہ آواز آباد کی ہے؟ حضرت عائشہ کہتی ہیں میں نے عرض کی کہ انہیں کی آواز لگتی ہے. اس پر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو دعا دی کہ اے اللہ آباد پر رحم کر. کتنے خوش نصیب تھے وہ لوگ جو اپنی راتوں کی عبادتوں اور قرآن کریم کی تلاوت میں اپنی راتیں گزار کر
حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کے براہ راست حاصل کرنے والے بنے. اور اللہ تعالیٰ راتوں کو اٹھ کر اس کو راضی کرنے کے لیے اور اس کی رحمتوں کو حاصل کرنے کے لیے وہ پکارتے تھے. حضرت عباد کو اپنی ایک خواب کی وجہ سے یہ یقین تھا کہ انہیں شہادت کا رتبہ حاصل ہوگا. حضرت ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ حضرت عباد نے ایک دفعہ مجھے کہا کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ آسمان پھٹا ہے اور میں اس میں داخل ہو گیا ہوں, تو پھر جڑ گیا ہے, تو واپس اپنی اصلی حالت میں آ گیا. اس خواب سے وہ کہتے تھے کہ مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شہادت کا رتبہ دے گا. ان کی یہ خواب جنگ یمامہ میں پوری ہوئی اور بڑی بہادری سے لڑتے ہوئے انہوں نے شہادت پائی. لیکن جس دشمن سے لڑ رہے تھے اس پر آپ کے دستے نے, جس میں تمام انصار شامل تھے, فتح پائی. آپ تو شہید ہو گئے لیکن دشمن پر فتح پائی. حضرت ابو سعید کہتے ہیں کہ جنگ کے بعد ان کا چہرہ تلوار کے زخموں کی وجہ سے پہچانا نہیں جاتا تھا. ان کی ناش کو ان کے جسم کے ایک نشان کی وجہ سے پہچانا گیا. پھر تاریخ ہمیں ایک اور صحابی کے متعلق بتاتی ہے جن کا نام حرام بن ملحان تھا. یہ نوجوانوں اور دوسروں کو قرآن سکھانے اور غریبوں اور اصحاب صفا کی خدمت میں پیش رہتے تھے. جب بنی عامر کے وفد نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی کہ ہمیں تبلیغ کے لیے کچھ لوگ بھیجیں تاکہ ہمیں بھی اسلام کا پتہ چلے اور ہمارے لوگ اسلام میں داخل ہوں, نیت ان کی اصول بھی خراب تھی, لیکن بہرحال انہوں نے یہ درخواست کی. یہ لوگ قابل اعتبار نہیں تھے, اس لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے ان لوگوں تم لوگوں سے خطرہ ہے کہ شاید تمہارے لوگ نقصان پہنچائیں جس کو میں بھیجوں گا اسے. تو ان کے سردار نے کہا, آیا باتیں بھی سنی, مسلمان نہیں ہوا, لیکن کہنے لگا کہ میں ذمہ داری لیتا ہوں, میں ذمہ دار ہوں گا اور میری ایمان میں ہوں گے سارے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وفد بڑی بنی عامر کی طرف بھیجا, حرام بن ملحان کو امیر مقرر کیا. جب یہ وفد وہاں پہنچا تو حضرت حرام بن ملحان کو شک ہوا کہ ضرور کوئی گڑبڑ ہے, ان کے طور پہ صحیح نظر نہیں آ رہے تھے, دور سے پتہ لگ رہا تھا ان لوگوں کی نیت ٹھیک نہیں. چنانچہ انہوں نے اپنے ساتھیوں سے کہا کہ احتیاطی تدبیر کرنی چاہیے اور سب کو وہاں اکٹھے نہیں جانا چاہیے, کیونکہ سب کو اگر گھیر لیا انہوں نے تو نقصان پہنچا سکتے ہیں ایک ہی وقت میں, اس لیے تم سب یہیں رہو اور میں اور ایک اور ساتھی جاتے ہیں. اگر تو انہوں نے ہم سے صحیح سلوک کیا تو تم لوگ بھی آ جانا, اور اگر ہمیں نقصان پہنچایا تو پھر تم لوگ حالات کے مطابق فیصلہ کرنا ہے, کیا فیصلہ کرنا ہے, واپس جانا ہے یا ان سے لڑنا ہے یا وہیں رہنا ہے, جو بھی صورتحال ہو. جب یہ حرام بن ملحان اور ان کے ساتھی ان لوگوں کے قریب گئے تو بنی عامر کے سردار نے ایک آدمی کو اشارہ کیا اور اس نے پیچھے سے حرام بن ملحان کے پرندے سے حملہ کیا, ان کی گردن سے خون کا ہوارا نکلا. انہوں نے اس خون کو اپنے ہاتھوں پر لیا اور کہا کہ رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا, کعبہ کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا. اور بعد میں پھر ان کے دوسرے ساتھیوں کو ساتھی کو بھی شہید کر دیا گیا
اور پھر باقاعدہ حملہ کر کے باقی جو لوگ تھے 70 لوگ تھے ان سب کو شہید کر دیا سوائے 1 یا 2 کے جو بچے. جب ان لوگوں کو ظالمانہ طور پر دھوکے سے شہید کیا جا رہا تھا تو انہوں نے دعا کی کہ اے اللہ ہماری یہ قربانیاں قبول فرما لے ایک تو, اور ہماری اس حالت کی اطلاع آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو کر دے, کیونکہ یہاں تو اطلاع پہنچانے کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. چنانچہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت جبرائیل نے ان صحابہ کا سلام پہنچایا اور وہاں کے حالات اور شہادت کی اطلاع دی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو اطلاع دی کہ وہ سب شہید کر دیے گئے ہیں, 70 صحابہ تھے جیسے کہ میں نے کہا, اور اس شہادت کا آپ ان کی سب کی شہادت کا وہ انتہائی صدمہ تھا. آپ نے 30 دن تک ان قبائل کے خلاف دعا کی کہ اے اللہ ان میں سے جنہوں نے یہ ظلم کیا ہے خود ان کی پکڑ کر. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان شہادتوں کو بڑی عظیم شہادتیں قرار دی ہے. حضرت اقدس مسیح علیہ الصلوۃ والسلام اس عشق و محبت اور دین کی خاطر عظیم شان قربانی کا ذکر کرتے ہوئے ایک موقع پر فرماتے ہیں کہ محبت ایک ایسی شے ہے کہ وہ سب کچھ کرا دیتی ہے. ایک شخص کسی پر عاشق ہوتا ہے تو معشوق کے لیے کیا کچھ نہیں کر گزرتا. پھر دنیا والوں کی ایک مثال دی آپ نے کہ ایک عورت کسی پر عاشق ہو گئی تھی, اس کو کھینچ کھینچ کر لاتے تھے اور طرح طرح کی تکلیفیں دیتے تھے, ماریں کھاتی تھی, مگر وہ کہتی تھی کہ مجھے لذت ملتی ہے. جبکہ جھوٹی محبتوں فسق و فجور کے رنگ میں جلوہ محبتیں فسق و فجور کے رنگ میں جلوہ گر ہونے والے عشق میں مصائب نہ جھوٹی محبتوں اور فسق و فجور کے رنگ میں جلوہ گر ہونے والے عشق میں مصائب اور مشکلات کے برداشت کرنے میں ایک لذت ملتی ہے. آپ فرماتے ہیں دنیا داروں کا حال ہے تو خیال کرو کہ وہ جو خدا تعالیٰ کا عاشق زار ہو اس کی آستانہ الوہیت پر نثار ہونے کا خواہش مند ہو وہ مصائب و مشکلات میں کس قدر لذت پا سکتا ہے. صحابہ اکرام فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی حالت دیکھو, مکہ میں ان کو کیا کیا تکلیفیں پہنچیں, بعض ان میں سے پکڑے گئے, قسم قسم کی تکلیفوں اور عقوبتوں میں گرفتار ہوئے, مرد تو مرد بعض مسلمان عورتوں پر اس قدر سختیاں کی گئیں کہ ان کے تصور سے بدن کانپ اٹھتا ہے. اگر وہ مکے والوں سے مل جاتے تو اس وقت بظاہر وہ ان کی بڑی عزت کرتے کیونکہ وہ ان کی برادری تھے, مگر وہ کیا چیز تھی جس نے ان کو مصائب اور مشکلات میں کے طوفان میں بھی حق پر قائم رکھا. وہ وہی لذت اور سرور کا چشمہ تھا جو حق کے پیار کی وجہ سے ان کے سینوں سے پھوٹ نکلتا تھا. پھر آپ مثال دیتے ہوئے فرماتے ہیں اس واقعہ کی بھی کہ ایک صحابی کی بابت لکھا ہے کہ جب ان کے ہاتھ کاٹے گئے تو اس نے کہا کہ میں وضو کرتا ہوں, آخر لکھا ہے کہ سر کاٹا تو پھر کہا کہ سجدہ کرتا ہے, یہ کہتا وہ مر گیا. اس وقت اس نے دعا کی کہ یا اللہ حضرت کو خبر کرتے صلی اللہ علیہ وسلم کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت مدینے میں تھے, جبرائیل علیہ السلام نے جا کر السلام علیکم کہا, آپ نے علیکم السلام کہا اور اس واقعے پر اطلاع ملی. فرماتے ہیں غرض اس لذت کے بعد جو خدا تعالیٰ میں ملتی ہے ایک کیڑے کی طرح کچل کر مر جانا منظور ہوتا ہے, جس طرح صحابی نے کہا تھا میں نے رب کعبہ کو پا لیا, جو انتہا تھی عشق کی وہ ہمیں پہنچ گیا. فرماتے ہیں کہ اور مومن کو سخت سے سخت تکالیف بھی آسان ہی ہوتی ہیں, سچ پوچھو تو مومن کی نشانی ہی یہی ہوتی ہے کہ وہ مقتول ہونے کے لیے تیار رہتا ہے. اسی طرح اگر کسی شخص کو کہہ دیا جاوے
کہ یا نصرانی ہو جا یا قتل کر دیا جائے گا, اس وقت دیکھنا چاہیے کہ اس کے شخص نفس سے کیا آواز آتی ہے. آیا وہ مرنے کے لیے سر رکھ دیتا ہے یا نصرانی ہونے کو ترجیح دیتا ہے؟ اگر وہ مرنے کو ترجیح دیتا ہے تو وہ مومن حقیقی ہے ورنہ کافر ہے. غرض ان مصائب میں جو مومنوں پر آتے ہیں اندر ہی اندر ایک لذت ہوتی ہے. بھلا سوچو تو صحیح کہ اگر یہ مصائب لذت نہ ہوتے تو انبیاء علیہم السلام ان مصائب کا ایک دراز سلسلہ کیوں کر گزارتے؟ یہاں تو صحابہ کی جو مثالیں ہیں ان میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت قدسی نے ایک ایسی روح پھونک دی تھی کہ جاتے ہوئے بھی یہ کہتے تھے, مرتے ہوئے کہتے تھے, جیسا کہ ہم نے سنا کہ کعبہ کی رب کی قسم ہم کامیاب ہو گئے لیکن ہم نے خدا کو پا لیا. لیکن یہ وہ لوگ تھے جو نیکیاں کرنے والے تھے, جو جن پر جب ظلم کیے جاتے تھے تو اس ظلم کی خاطر قربانیاں دیتے تھے, نہ کہ خود ظالم بن کر جس طرح آج کل کے بعض گروہوں نے شروع کیا ہے کام, اور پھر کہتے ہیں کہ ہم شہید ہو گئے, یا شہید ہو جائیں گے تو جنت میں چلے جائیں گے. یہ وہ لوگ نہیں تھے, یہ لوگ ظلم کے خلاف جنگ کرنے والے تھے, ظلم پھیلانے والے نہیں تھے. پھر حضرت عبداللہ بن عمر ایک انصاری صحابی تھے جن کے بارے میں یوں بیان ہوا ہے کہ احد کی جنگ میں جاتے ہوئے انہوں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ سب سے پہلے مجھے شہادت حاصل ہوگی. شاید ان کو خواب دیکھی تھی, اللہ تعالیٰ نے بتایا تھا. کہنے لگے کہ میری موت کے بعد تم اپنی بہنوں کا خیال رکھنا, بیٹیاں تھیں ان کی, اور یہود سے یہودی ایک یہودی سے میں نے قرض لیا ہوا ہے, قرض میرے کھجور کے باغات میں سے ادا کر دینا جب اس کی آمد آئے گی. یہ تھا اللہ تعالیٰ سے محبت اور تقوی, پاکیزگی اور حقوق کی ادائیگی کا معیار. جنگ میں جا رہے ہیں, جان کی کوئی پرواہ نہیں, کوئی فکر نہیں, بلکہ اس بات پر خوشی ہے کہ میں شہید ہونے والوں میں سے پہلے شہید کی سعادت پانے والا ہوں یا پاؤں گا. یہ خوف نہیں کہ میری جوان بیٹیاں ہیں ان کے حقوق بھی ادا کرنے ہیں. ان حقوق کی ادائی کے لیے ایک توکل اللہ ہے, اللہ پر توکل کیا, پھر بیٹے کو نصیحت کی کہ اب تم نے گھر کا بڑا بن کر ان فرائض کو پورا کرنا ہے اور بہنوں کا خیال رکھنا ہے, اور پھر قرض کی ادائیگی بھی فکر ہے کہ یہودی سے قرض لیا ہوا ہے اس کا سامان بھی تمہیں نہیں میں کہتا کہ تم کرو اپنی ذات سے, بلکہ انشاءاللہ تعالی باغات کی آمد سے ہو جائے گا, تمہارے پہ بوجھ نہیں ڈال رہا. ہاں ایک فرض سے تمہیں آگاہ کر رہا ہوں, ایک اسلامی حکم سے تمہیں آگاہ کر رہا ہوں کہ قرض کی ادائیگی ضروری کرنی ہے, اور قرض اتار کر پھر ہی تم میری جائیداد کے وارث بن سکتے. پہلی بات, پہلا حکم یہی ہے قرض اتارو. حضرت عبداللہ کی شہادت اور قربانی کو بھی کس طرح اللہ تعالیٰ نے نوازا اس کا ذکر یوں ملتا ہے کہ حضرت عبداللہ کے بیٹے کو افسردہ دیکھ کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے تعزیت فرمانے کے بعد فرمایا کہ میں تمہیں خوش کرنے والی بات بتاتا ہوں. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے باپ کو اپنے سامنے بٹھایا شہادت کے بعد اور فرمایا کہ مجھ سے جو چاہو خواہش کرو, میں تمہیں عطا کروں گا. حضرت عبداللہ نے اپنے رب سے عرض کیا کہ اے میرے خدا, میں نے حق بندگی تو ادا نہیں کیا, تیرے سامنے خواہش کس منہ سے کروں؟ یہ باتوں کے معیار تھے, قربانیوں کے معیار تھے, پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے حق بندگی تو ادا نہیں کیا تیرا. اور
پھر کس منہ سے اپنی خواہش کا اظہار کروں تیرے سامنے, تیرا رحم اور فضل ہے جو عطا کر دے. پھر عرض کیا کہ خواہش میری اگر پوچھتا ہے اے اللہ تو یہی خواہش ہے کہ تم مجھے پھر دنیا میں لوٹا دے تاکہ میں پھر تیرے نبی کے ساتھ ہو کر دشمن کا مقابلہ کروں اور پھر شہید ہو کر آؤں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں یہ فیصلہ کر چکا ہوں کہ جس کو ایک دفعہ موت دے دوں وہ دوبارہ دنیا میں لٹائے نہیں جاتے. اس کی یہ خواہش تو نہیں پوری ہو سکتی, باقی تو انشاءاللہ وہ اللہ چاہتا ہے جو شہید کا مقام ہو تو ملنا ہی ہے. اسی طرح ایک اور صحابی حضرت عمر بن جموع کے بارے میں ان کے جذبہ قربانی اور شہادت کا ذکر ملتا ہے کہ وہ اپنے پاؤں کی تکلیف کی وجہ سے لنگڑا کر چلتے تھے, کافی تکلیف تھی. اس وجہ سے بدر کی جنگ میں ان کے بیٹوں نے ان کے معذور ہونے کی وجہ سے انہیں شامل نہیں ہونے دیا. جب عہد کا موقع آیا, دشمن نے حملہ کیا, اکٹھے ہوئے لوگ کافر حملہ کرنے کے لیے مسلمانوں پر, تو انہوں نے اپنے بیٹوں سے کہا کہ تم اب جو چاہو کر لو, میں نے اب تمہاری بات نہیں ماننی اور اس میں ضرور شامل ہونا ہے. چنانچہ وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا کہ میرے بیٹے میرے پاؤں کی تکلیف کی وجہ سے جنگ میں مجھے شامل ہونے سے روک رہے ہیں, لیکن میں آپ کے ساتھ اس جہاد میں شامل ہونا چاہتا ہوں. اور عرض کیا کہ خدا کی قسم میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ میری دلی خواہش پوری کرے گا اور مجھے شہادت عطا فرمائے گا اور میں اپنے لگڑے پاؤں کی وجہ سے جنت میں داخل ہو جاؤں گا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ معذوری کی وجہ سے تم پر جہاد تو فرض نہیں بنتا, لیکن اگر تمہاری یہی خواہش ہے اور تم خواہش رکھتے ہو تو پھر شامل ہو جاؤ. اور بیٹوں کو بھی فرمایا کہ انہیں شامل ہونے دو. چنانچہ حضرت عمر جنگ میں شامل ہوئے اور یہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ مجھے شہادت عطا کر اور مجھے ناکام و نامراد اپنے گھر کی طرف نہ لٹانا. اور پھر واقعتاً ان کی یہ خواہش پوری ہوئی اور وہ میدان احد میں شہید ہوئے. بس یہ لوگ ایمان میں بڑے ہوئے تھے, یقین میں بڑے ہوئے تھے. کسی بھی صحابی کے واقعے کو لے لیں, اخلاص اور وفا اور خدا تعالیٰ کی خاطر جان کے نذرانے پیش کرنے کے لیے ہم وقت تیار رہتے تھے. حضرت ابو طلحہ ایک انصاری صحابی تھے جو تیر اندازی میں مشہور تھے. بدر کی جنگ میں تیر اندازی کرتے ہوئے بڑے جوہر دکھائے انہوں نے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ ابو طلحہ کے آگے تیر ڈال دو, اور کیونکہ وہ بڑی تیزی سے تیر استعمال کرتے تھے اور بڑے نشانوں پر یہ تیر لگتے تھے ان کے. ان کو بھی عہد کی جنگ میں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے ڈھال بن کر کھڑے ہونے کی توفیق ملی. حضرت طلحہ تو اپنا ہاتھ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کے سامنے کیا ہوا تھا. یہ انصاری تھے ابو طلحہ, ان کو بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کر شجاعت اور بہادری کے جوہر دکھانے کا موقع ملا. بے خوف اور بے دھڑک خطرناک ترین جگہوں پر کھڑے ہونے کو جنگ کے دوران ترجیح دیتے تھے, اس لیے کہ دشمن جو اسلام کو ختم کرنا چاہتا ہے اس کے ساتھ لڑے, اس لیے کہ دنیا میں امن اور سلامتی قائم کر سکیں. ظلم کرنے کے لیے جیسا کہ میں نے کہا ان لوگوں نے جنگیں نہیں کی, بلکہ دشمن نے جب حملہ کیا تو پھر بزدلی نہیں دکھائی بلکہ بہادری اور جرأت کے جوہر دکھائے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتیں استعمال کی. حضرت مسیح موعود
علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ خدا تعالیٰ کی طرف سے جو معلوم ہوتا ہے جو وہ ہو کر ہی رہتا ہے, اسباب کیا شے ہے کچھ بھی نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میری راہ میں جاؤ گے تو مراغمن کثیرہ پاؤ گے, صحت نیت سے جو قدم اٹھاتا ہے خدا اس کے ساتھ ہوتا ہے, بلکہ انسان اگر بیمار ہو تو اس کی بیماری دور ہو جاتی ہے. فرمایا کہ صحابہ کی نظیر دیکھو. دراصل صحابہ کرام کے نمونے ایسے ہیں کہ کل انبیاء کی نظیر ہیں. خدا کو تو عمل ہی پسند ہیں. انہوں نے بکریوں کی طرح اپنی جانیں دیں, اور ان کی مثال ایسی ہے جیسے نبوت کی ایک ہیکل آدم علیہ السلام سے چلی آتی ہے. نبوت کی ایک شکل ہے, ایک عظمت ہے جس کو ظاہر میں نظر آتی ہے, صورت بتایا جاتا ہے ہمیں, حضرت آدم علیہ السلام سے چلی آتی ہے ہمارے مذہب کی تاریخ میں. مگر فرماتے ہیں کہ مگر صحابہ کرام نے چمکا کر دکھلا دی. صرف اس کی علمی حیثیت نہیں بتائی بلکہ عمل سے اس کو چمکا کے دکھا دیا اور بتلا دیا کہ صدق اور وفا اسے کہتے ہیں. آپ فرماتے ہیں حضرت عیسیٰ کا تو حال ہی نہ پوچھو. موسیٰ علیہ السلام کو کسی نے فروخت نہ کیا مگر عیسیٰ کو ان کے حواریوں نے 30 روپے لے کر فروخت کر دیا. قرآن شریف سے ثابت ہوتا ہے کہ حواریوں کو عیسیٰ علیہ السلام کی صداقت پر شک تھا, جب ہی تو معاہدہ مانگا اور کہا وَنَعْلَمَ أَنَّكَ صَدَقْتَ تاکہ تیرا سچا اور جھوٹا ہونا ثابت ہو جائے. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ نزول معاہدہ سے پیشتر ان کی حالت نالموں کی نہ تھی. پھر جیسی بے آرامی کی زندگی انہوں نے بسر کی اس کی نظیر نہیں پائی جاتی. یعنی صحابہ کرام میں فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام کا گروہ عجیب گروہ تھا, قابل قدر اور قابل پیروی گروہ تھا. ان کے دل یقین سے بھر گئے ہوئے تھے. جب یقین ہوتا ہے تو آہستہ آہستہ اول مال وغیرہ دینے کو جی چاہتا ہے, پھر جب بڑھ جاتا ہے تو صاحب یقین خدا کی خاطر جان دینے کو تیار ہو جاتا ہے. یہ یقین بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی قوت کرسی کی وجہ سے ہر وقت بڑھتے چلا جا رہا تھا. ان صحابہ کے عام روز کے معاملات بھی عشق رسول کے عجیب نظارے دکھاتے ہیں. کوشش ہوتی تھی کہ ان کی کہ کس طرح کوئی موقع ملے اور ہم اپنی محبت کا اظہار کریں. حضرت عبداللہ بن عمر کے بارے میں آتا ہے کہ وہ ہر وقت اس فکر میں رہتے تھے کہ کس طرح عام حالات میں بھی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت و وفا کا اظہار کریں. روایت میں آتا ہے کہ ایک دفعہ اپنے بیٹے حضرت جابر کے ہاتھ گھر میں پکی ہوئی کوئی میٹھی چیز آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بھجوائی. جب وہ واپس آئے تو پوچھا بیٹے سے کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ ارشاد فرمایا تھا. انہوں نے کہا کہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جابر گوشت لائے ہو. اس پر حضرت عبداللہ بن عمر نے کہا کہ میرے آقا کو گوشت کی خواہش ہے. اسی وقت گھر کی ایک بکری ذبح کی اور پھر گوشت بھون کر آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت بھجوایا. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے خاندان کو بھی دعا سے نوازا. اس پر صحابہ کو شروع میں اپنے قریبی رشتہ داروں کو بھی تبلیغ کرنے میں بڑی دقتیں پیش آتی تھیں. کہیں بیٹا مسلمان ہوا اور باپ نہیں تو مشکلات ہیں, کہیں اور کمزور کوئی رشتہ دار مرد یا عورت مسلمان ہوا تو دوسرے بڑے رشتہ دار تنگ کر رہے ہیں یا ناپسندیدگی کا اظہار کرتے تھے. حضرت عمر بن جموں سے پہلے ان کے بیٹے نے بیعت کر لی تھی. باپ مشرک تھا. باپ کو تبلیغ کرنے کے لیے جب اور کوئی راستہ نہیں دیکھا, مانتے نہیں تھے, تو بیٹے نے یہ راستہ نکالا
کہ اپنے باپ کا وہ بت جو گھر میں بڑا سجا کر رکھا گیا تھا اسے رات کو اٹھا کر کوڑے کے گڑھے میں پھینک دیے. عمر بن جبون نے دوبارہ تلاش کر کے اپنے گھر میں اس کو لے آئے اور بڑے غصے سے کہا کہ اگر مجھے پتہ چل جائے کہ کس نے میرے بت کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے تو میں اسے بڑی عبرتناک سزا دوں. اگلے دن بیٹا پھر اپنے باپ کے بت کے ساتھ وہی سلوک کرتا اور کسی گڑھے میں پڑا ہوا بت ملتا. آخر ایک دن انہوں نے یعنی عمر نے اس بت کو خوب صاف کیا اور سجایا اور ساتھ اپنی تلوار رکھ دی اور اس بت کو کہا کہ مجھے نہیں پتہ لگتا کہ کون تمہارے ساتھ یہ حرکتیں کر رہا ہے, لیکن اب میں تلوار بھی تمہارے ساتھ رکھ کے رہوں, اب اپنی حفاظت تم خود کر لینا. اگلے دن جب دیکھا تو بت پھر غائب تھا. تلاش کرنے پر ایک گند کے ڈھیر پر ایک مردہ کتے کے گلے میں بندھا ہوا ملا. عمر یہ دیکھ کر سوچ میں پڑ گئے کہ وہ بت جسے میں نے خدا بنا رکھا ہے اس میں تو اتنی ہمت بھی نہیں ہے کہ تلوار پاس ہونے کے باوجود اپنا دفاع کر سکے, اس نے میری حفاظت کیا کرنی. چنانچہ انہوں نے بت کو مخاطب کر کے کہا کہ اگر تم سچے خدا ہوتے تو یوں کتے کے گلے میں نہ پڑے ہوئے ہوتے. بس میں بلند و برتر اللہ کی تعریف کرتا ہوں جو رزق عطا کرنے والا اور انصاف کرنے والا ہے. کہتے ہیں کہ انصار میں سب سے آخر میں اسلام قبول کرنے والے عمر بن جمہوری تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنے صحابہ سے محبت کا جو انداز تھا اور پھر جس طرح آپ کی قوت قدسی سے اللہ تعالیٰ سے ان صحابہ کا تعلق پیدا ہوا اور پھر خدا تعالیٰ بھی بعض دفعہ ان صحابہ کو براہ راست نوازتا تھا یا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے ان کو نوازتا تھا, اس کا ذکر بھی صحابہ کے مقام و مرتبہ کا پتہ دیتا ہے. حضرت وہی بن کعب کا تعلق باللہ کا بھی ایک خاص مقام تھا. بخاری میں بھی یہ روایت آتی ہے کہ ایک دفعہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ میں تجھے قرآن پڑھ کر سناؤں. آن سلم فرما رہے ہیں اپنے صحابی کو کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے کہ میں تمہیں قرآن پڑھ کر سناؤں. حضرت ابی بن کعب حیرانی سے پوچھنے لگے کہ کیا اللہ تعالیٰ نے میرا نام لے کر فرمایا ہے؟ اس خدا نے جو سارے جہان کا مالک ہے میرا نام لے کر کہا ہے کہ میں مجھے قرآن سنایا جائے؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں تمہارا نام لے کر کہا ہے. اس پر وہی بن کعب شدت جذبات سے رونے لگے. بہرحال حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں لم یکن الذین کفروا کی سورت پڑھ کر سنائی, یعنی سورت البینہ. جب کسی نے ایک دفعہ بعد میں وہی بن کعب سے پوچھا کہ آپ تو یہ بات سن کر بہت خوش ہوئے ہوں گے, تو انہوں نے جواب دیا کہ جب اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضلوں اور رحمتوں کو دیکھ کر اور یاد کر کے خوش ہوا کرو تو میں خوش کیوں نہ ہوتا. حضرت ابی بن کعب فہم قرآن بھی بہت رکھتے تھے. ایک موقع پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, یہ پہلے میں بیان کر چکا ہوں دو تین ہفتے پہلے خطبے کے دوران بھی, کہ قرآن کریم کی کون سی آیت ایسی ہے جسے سب سے عظیم کہا جائے؟ تو انہوں نے پہلے تو یہی کہا کہ اللہ اور اس کا رسول ہی بہتر جانتے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اصرار پر عرض کی کہ آیت الکرسی ایسی ہے جسے عظیم کہنا چاہیے. یہ آیت الکرسی کے ضمن میں نئی روایت بھی بیان کی تھی. اس پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر بڑی خوشنودی کا اظہار فرمایا اور فرمایا کہ اے ابی, اللہ تعالیٰ تیرا
علم مبارک کرے. واقعی آیت الکرسی ہی قرآن کے قرآن کریم کی عظیم آیت ہے. ایک روایت میں ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کے سال ان کے ساتھ سارے قرآن کا دور کیا. حضرت عمر کی اجازت سے آپ لوگوں کو قرآن کریم کا علم سکھایا کرتے تھے, تفسیر بتایا کرتے تھے. تو یہ تھے وہ صحابہ جو ترقی کرتے کرتے اپنے انتہائی مقام پہ پہنچے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ چونکہ ترقی تدریجن ہوتی ہے, اس لیے صحابہ کی ترقیاں بھی تدریجی طور پر ہوئی تھیں. فرماتے ہیں کہ آپ صحابہ کو دیکھ کر, یعنی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو دیکھ کر چاہتے تھے کہ پوری ترقیات پر پہنچیں, لیکن یہ عروج ایک وقت پر مقدر تھا, یعنی تدریجی ہوتا ہے. آخر صحابہ نے وہ پایا جو دنیا نے کبھی نہ پایا تھا, اور وہ دیکھا جو کسی نے نہ دیکھا تھا. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام ایک موقع پر صحابہ کے بارے میں فرماتے ہیں کہ صحابہ اکرام کے زمانے کو اگر دیکھا جائے تو وہ لوگ بڑے سیدھے سادے تھے, جیسے کہ ایک برتن کلی کروا کر صاف اور ستھرا ہو جاتا ہے, ایسے ہی ان لوگوں کے دل تھے جو کلام الہی کے انوار سے روشن اور قدرت نفسانی کے رنگ سے بالکل صاف تھے. گویا قد افلح من زکاہا کے سچے مصداق تھے. پھر آپ فرماتے ہیں کہ صحابہ نے اس قدر صدق دکھایا اور انہوں نے نہ صرف بت پرستی اور مخلوق پرستی سے ہی منہ موڑا, نہ صرف بت پرستی سے اور مخلوق پرستی سے, یعنی لوگوں کو پوجنے سے, لوگوں کی خوش آمدیں کرنا یا ان کی منتیں کرنا یہ بھی پوجنا ہی ہوتا ہے, نہ صرف مخلوق پرستی سے ہی منہ موڑا بلکہ ان کے اندر سے دنیا کی طلب ہی مصلوب ہو گئی اور وہ خدا کو دیکھنے لگ گئے. وہ نہایت سرگرمی سے خدا تعالیٰ کی راہ میں ایسے فدا تھے کہ گویا ہر ایک ان میں سے ابراہیم تھا. پھر فرمایا کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ایک جسم کی طرح ہیں اور آپ کے صحابہ اکرام آپ کے اعضاء ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح رنگ میں صحابہ کے مقام کو بھی پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان کے نمونوں پر چلتے ہوئے اپنے اخلاص و وفا کو بھی بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله, إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ.